हमारे चीफ गेस्ट आज के हाजी मोहम्मद इलियास साहब हॉर्टिकल्चर के एक्सपर्ट हैं, उनके साथ मरियम साहिबा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के स्टाफ और आलतिफ के जितने भी एलसोज डब्ल्यूओस की रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे हैं, फार्मर्स की, आप सबकी पार्टिसिपेशन और खुसूसन हमारे मेहमानों के उन्होंने टाइम निकाल के आज हमें उनके साथ एक निशस्त रखने का हमें मौका दिया है। आपको इस इवेंट में वेलकम कहते हैं। फॉर्मली इवेंट का आगाज करने से पहले मैं कुरान पाक की तिलावत के लिए माही परवीन साहिबा को मैं गुजारिश करूँगा कि वो आप आएँ और कुरान पाक की तिलावत के साथ हासिल करें। माही परवीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم. तो आगे चलते हैं। फार्मर्स के हवाले से कोई फीडबैक के लिए नसीम साहिबा आप आ जाएं, अपने फीडबैक दें इस ट्रेनिंग के हवाले से। जनाब चीफ गेस्ट हाजी मोहम्मद यहया साहब, डिप्टी डायरेक्टर राजा मुजफ्फर वली खान साहब, दीगर मेहमानान गिरामीन, शुरकाए कोर्स, अस्सलाम वालेकुम। हम आपके तहदिल से शुक्रगुजार हैं कि अपनी गुनागुन मसरूफियात के बावजूद यहाँ आकर हमारी हौसला अफजाई की और शुक्रगुजारी का मौका बख्श दिया। हमने बहुत से मालूमात हासिल किए जो 2 रोज़ा ट्रेनिंग थी। हम सबसे पहले ज़मीन को यूरिया ज़्यादा डालते थे, ज़मीन पर ये सब्ज़ी हो, आलू हो, जो भी हो, हम यूरिया का ज़्यादा इस्तेमाल करते थे। कल की ट्रेनिंग के बाद हमारे डीडी साहब ने जो हमें सिखाया और बताया एक अच्छे तरीके से, एक अच्छे अंदाज से कि बुकाशी का किस तरह बनाते हैं, तो हमने बहुत अच्छी तरह से समझ भी लिया, देख भी लिया और कर भी लिया कि किस तरह ये बुकाशी तैयार करते हैं। इसके बाद हमें पता चला कि ये कितना कारआमद चीज़ है और फ़ायदेमंद चीज़ है। इंशाअल्लाह हम इससे बहुत से फ़ायदे हासिल करेंगे और आइंदा के लिए यूरिया कभी इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमने ये वादा कर लिया है। मैं और मेरे साथियों ने ये वादा भी कर लिया है कि ये अमानत के तौर पर जिस तरीके से हमने सीखा है, हम मंथली जमा होते हैं। हर तंजीम में ऐसा होता है कि मीटिंग होती है मंथली, वहाँ जाकर ये अमानत के तौर पर हम उनको बता देंगे और सिखा देंगे। ये हमारा वादा है। इसके बाद हम प्याज पर या सब्जी जिस चीज़ पर भी हो, हम केमिकल का इस्तेमाल ज़्यादा करते थे। आज के बाद हमने ये वादा कर लिया है कि ये लाइन सल्फर का जो तरीक़ा है वो बहुत ही अच्छा है और आसान तरीक़ा है। इतना इसमें कीमती चीज़ें नहीं हैं जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं, वही चीज़ें इस्तेमाल करके हम इंशाल्लाह इसको भी कामयाब बनाएंगे। लाइन सल्फर और एक और था BCL का, वो भी इंशाल्लाह हम जल्द अज जल्द करके दिखाएंगे और सबको बताएंगे। इससे भी हमें बहुत फ़ायदे हासिल होंगे। हमने ऑर्गेनिक
चीज़ वो ऑर्गेनिक जो खाद बनाना सीखा है, उससे हमारे पूरे गांव को बहुत ही फ़ायदा होगा और उन सबको बताएंगे कि इसके फ़ायदे क्या है और नुकसान क्या है। ये ज़रूर हम करके दिखाएंगे, ये भी हमारा वादा है। और इसके बाद हमें पता नहीं था कि ये शाहतराशी का मौसम जून में भी होता है, ये हमें मालूम नहीं था। ये हमारे डीडी साहब ने कल बहुत डिटेलन बताया गया है, हमें समझाया भी गया है। इंशाल्लाह हम जाकर लोगों को बता देंगे और उनको सिखा भी देंगे, ये हमारा वादा है। बहुत बहुत शुक्रिया। और आइंदा के लिए हम तवक्को रखते हैं कि ऐसी ट्रेनिंग होनी चाहिए, हम उम्मीद करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जिन्होंने जो है हमें माशाल्लाह टाइम इन्होंने भी दिया। हम तो खैर इतनी मुसलफियात में से निकाल कर ज़रूर आए हैं, पर इनका ही सबसे ज़्यादा मशहूर हूँ मैं, जो हमें लाहौर से गिलगित तक लेकर आ गए हैं। मैंने तकरीबन कोई 3-4 साल से मैंने यहाँ पे तजर्बा किया है ग्लैडियोलस के हवाले से और फ्लावर्स लगाने के हवाले से। माशाल्लाह मेरा बहुत ही अच्छा तजर्बा रहा है, क्योंकि पंजाब के अंदर हम लोग जो है ग्लैडियोलस की फसल सिर्फ 3 से 4 माह ले सकते हैं, सिर्फ सर्दियों में। जो हमारा टाइम होता है वो होता है अगस्त सितंबर से लेकर फरवरी मार्च तक। और फरवरी मार्च के बाद जो है फिर हम ग्लैडियोलस लेने के लिए इधर उधर घूमते हैं। और मैं बाकायदा इम्पोर्ट कर रहा हूँ फ्लावर मलेशिया, कीनिया, हॉलैंड, मुख्तलिफ ममालिक से, क्योंकि हमें फ्लावर नहीं मिलते। और तकरीबन हर हफ्ते मैं तकरीबन कोई 35 से 40 लाख का फ्लावर मंगवा रहा हूँ, कटिंग जो है वहाँ से, क्योंकि हमारी ज़रूरियात बहुत ज़्यादा है। लाहौर, कराची, फैसलाबाद में शादियों के फंक्शनों पे इतना ज़्यादा फ्लावर लगा रहे हैं, इतना ज़्यादा कि शायद इतना पूरी शादी के फंक्शन पे इतना खर्चा नहीं होता जितना फ्लावरिंग पे करते हैं लोग, सिर्फ दिखावे के लिए। और वहाँ पे हम लोगों ने जब हमें इम्पोर्ट इतनी ज़्यादा करनी पड़ी, उसके बाद हम लोगों ने वहाँ पे एक राजा साहब खुद अपने आंखों से देख कर आए हैं कि हमने वहाँ पे कुछ कंट्रोल टर्नल जो है वहाँ पे लाहौर में लगाया, ताकि हमें गर्मियों में जो है फ्लावर्स वो मिल सकें, जो कि एक कनाल पे तकरीबन कोई 1.5 करोड़ का खर्चा है। जब मैं यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में आया, मैंने यहाँ पे देखा तो अल्लाह पाक ने कंट्रोल टर्नल तो यहाँ पे ऑटोमेटिक दिया हुआ है। आप लोग तो जन्नत के टुकड़े पे बैठे हुए हैं। और यहाँ पे तकरीबन कोई अप्रैल से लेकर मेरा ख्याल है और जून, जुलाई, अगस्त, ये तकरीबन आप लोगों के यहाँ पे फ्लावरिंग जो है बहुत अच्छी हो रही है यहाँ पे। और एक कनाल पे जो है तकरीबन कोई, जैसे राजा साहब ने बताया, 6-7 हज़ार बड़े वाले लगते हैं, जो छोटे वाले वो 8 से 10 हज़ार लगते हैं। तो इसमें फी कनाल से तकरीबन कोई फी एक कनाल से 1-1 लाख रुपए प्रॉफिट जो है, प्लस इससे यहाँ पे ख़वातीन ने ली है। मुझे इंतहाई खुशी हुई है। हमारे पंजाब में तो ये ट्रेनिंग वगैरह ये चीज़ें हैं ही नहीं। मैं तो यहाँ पे देख के इंतहाई खुशी हो रही है मुझे कि यहाँ के एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इतना एक्टिव है। और माशाल्लाह आप लोग इतनी मेहनती हैं कि अपने घर बार सब कुछ छोड़ के ट्रेनिंग के लिए फ़ौरन आ जाते हैं एक बुलावे पे, कि हमारे वहाँ पे तो बिल्कुल भी नहीं है। हमारे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तो बिल्कुल समझने सोए हुए हैं वहाँ पे, और हमें पता ही नहीं कि हमारा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वहाँ पे है। और यहाँ पे आके मुझे इंतहाई खुशी हुई है आप लोगों से मिलकर। और इंशाल्लाह मेरी तरफ से जो भी इंशाल्लाह ताउन हो सकेगा मैं आप लोगों के साथ पूरा भरपूर करूँगा। कोई भी इसमें बहन हमारी कोई भी ग्लैडियोलस फ्लावर्स लगाना चाहती हैं, इसके अलावा कोई फ्लावर्स लगाना चाहती है, हम लोग इंशाल्लाह ज़रूर आप लोगों को इसका जो है फ्लावर बल्ब्स हम आपको प्रोवाइड करेंगे। सबसे पहले तो हमारा गिलगित में आने का मकसद यही था कि यहाँ की कुछ ख़वातीन थी जो ग्लैडियोलस फ्लावर लगा रही थी, वो परेशान थे कि हम यहाँ से लाहौर किस तरीके से भिजवाएँ, इस्लामाबाद किस तरीके से भिजवाएँ, कराची किस तरीके से भिजवाएँ। इसलिए मैंने यहाँ पे जो है कलेक्शन पॉइंट अपना गिलगित बल्तिस्तान में सभा चौक पे बनाया है, ताकि आप लोगों की सहूलियत हो। आप लोग फसल लगाएं, लगा के कटिंग करने के बाद फ़ौरन हमारे तक फसल पहुँचा दें, वहीं से आपको पेमेंट मिलेगी फ़ौरन। और दूसरा, इसमें सिर्फ ग्लैडियोलस ही नहीं है, लिलियम्स, ट्यूलिप्स वगैरह, क्रिसैंथेमम वगैरह, जिप्सो वगैरह, जर्बरा, मुख्तलिफ वैराइटीज़ हैं जो हमें दरकार है। तकरीबन हमारे फ्लावर्स मंडी में राजा साहब तो गए हैं, जो डेली का सिर्फ लाहौर फ्लावर मंडी के अंदर 3 से 4 लाख स्टिक एक दिन में सेल हो रही है, सिर्फ एक वैरायटी ग्लैडियोलस की। अगर मैं गुलाब की उस पर चले जाऊँ, मुख्तलिफ वैराइटीज़ पे चले जाऊँ, वहाँ पे करोड़ों रुपए का बिजनेस है सिर्फ एक दिन में, जो कि यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान में किसी को इस चीज़ का इल्म नहीं है। आप लोग आलू लगाते हैं, दूसरी फसलें लगाते हैं, उसमें इतना प्रॉफिट नहीं है जितना ग्लैडियोलस में है।
تو انشاءاللہ باقی ہماری طرف سے جتنا بھی تعاون ہوگا میں انشاءاللہ ہر قسم کا آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہوں. ابھی بھی گلیڈیولرس کے کچھ بلبس میرے پاس موجود ہیں. اگر کسی بہن کو بھی چاہیے ہو وہ بالکل راجہ صاحب سے اپنی ڈیمانڈ لکھوا دیں. کسی کے پاس جتنا ایریا ہے وہ میں انشاءاللہ دینے کے لیے تیار ہوں. اور وہ اس فلاورس بلبس کی قیمت جو ہے فلاورس آنے کے بعد کٹنگ آنے کے بعد جو آپ سیل کر دیں گی اس کے بعد بے شک کر دیں. میں آپ سے پہلے لینے کے لیے تیار نہیں ہوں. آپ کی 1 سال میں ہو جائے 2 سال میں ہو جائے. یہ فلاور بلبس جو ہے ایک دفعہ لگا لیں اس کے بعد کٹنگ کرنے کے بعد تقریباً 1 ماہ زمین میں پھر دوبارہ اس کو رکھنا پڑتا ہے اور وہ نیچے ملٹی پلائی کرتا ہے. تقریباً ایک بلب جو ہے 10-10 12-12 بلبس مختلف بڑے بناتے ہیں اور چھوٹے جو ہیں وہ تو سینکڑوں کے حساب سے آتے ہیں وہاں پہ. اور یہ مریم صاحب ہیں انہوں نے بھی تقریباً آج سے 1.5 سال پہلے انہوں نے یہاں پہ لگایا تھا. کیا نام ہے آپ کا؟ گلداس میں. انہوں نے صرف 5000 بلبس جو ہے ہم سے کہا جی میں ٹرائی کے لیے دے دیں. 5000 بلبس میں انہوں نے 70,000 روپے کمائے ہیں صرف 3 مہینے کے اندر. اسی لیے جو ہے ہم یہاں پہ آئے ہیں تاکہ ہمیں گرمیوں میں فلاورس ملنا یہاں سے شروع ہو جائیں. میں کیوں کینیا ملیشیا ہالینڈ اتنا پیسہ بھجوا رہا ہوں, میں کیوں نہ اپنے ملک میں ترقی کروں گا. اگر آپ لوگوں کا ساتھ دیں گی مجھے انشاءاللہ انتہائی خوشی ہو رہی ہے کہ آپ لوگ اتنی محنتی ہیں. تو میرے لیے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ لوگوں کو کیسے مشکور کروں. تو راجہ صاحب کو میں کس طریقے سے مشکور کروں, شکریہ ادا کروں کہ مجھے لاہور سے یہاں پر لے کر آئے. ہم تو بھولے ہوئے تھے اسد دراز سے. میں 15 سال سے کام کر رہا ہوں, مجھے اس چیز کا علم ہی نہیں تھا. اور سب سے پہلے گلیڈیولس کا بلبس فلاورنگ کا یہاں پہ انٹروڈیوس کروانے والے راجہ صاحب ہی ہیں. ہم ان کے مشکور ہیں. انہوں نے آج سے 3-4 سال پہلے کچھ علاقوں میں کروائے. اور دوسرا یہ ہے کہ میرا زیادہ گلگت بلتستان میں ایک اور آنے کا مقصد یہ تھا کہ لاہور کراچی میں ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوا ہے. وہ یہ ہے کہ شادیوں میں ولیمہ 2 کر رہے ہیں. وہاں پہ ولیمہ ایک ہوتا ہے پر وہاں پہ 2 کرنا شروع کر دیں لوگوں نے. ایک ولیمہ تو یہ ہے کہ دور احباب کے رشتہ دار جو ہیں یا ملازم ساتھ ہیں ان لوگوں کا وہاں پہ ولیمہ کرتے ہیں. دوسرا ولیمہ جو ہے وہ جا کے کر رہے ہیں 3-4 دن کے بعد ناران کاغان مرین ادھر ادھر جا کے. میں نے ان لوگوں کا سب کا رخ گلگت بلتستان کی طرف کر دی تاکہ سب کے سب ولیمہ اگر کرنا تو ادھر آپ لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ جو ادھر کی جتنی فلاورنگ ہے وہ ہو سکتا ہے وہ یہیں پہ ہی ادھر ہی مارکیٹ پر ہے. ادھر ہی مارکیٹ انشاءاللہ بنانی ہے. آپ لوگ جتنا فلاور لگا سکتے ہیں لگائیں. ایک دن کے 1 لاکھ سٹک بھی آئے گی تو میں انشاءاللہ لینے کے لیے تیار ہوں. ابھی اس وقت بھی روزانہ تقریباً کوئی میرا خیال 400-500 سٹک جو ہے لیلینس کی آ رہی ہے. وہاں پہ راشدہ باجی ہیں انہوں نے لگایا ہوا ہے, ایک راشدہ باجی نے لگایا ہے, شازیہ باجی نے لگایا ہوا ہے. وہ ایک لیلینس کی ایک سٹک جو ہے میں وہاں سے 180 روپے اور 200 روپے تک پرچیز کر رہا ہوں. ایک سٹک صرف جو اس کا بلب ہے وہ 130 روپے کا ہے. 70 روپے فی سٹک میں ان کو پروفٹ مل رہا ہے اس وقت, جو کہ اتنا میرا خیال ہے کسی فصل میں اتنا پروفٹ نہیں ہوگا. باقی میں آپ لوگوں کو مشکور ہوں, آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اگر تعاون تھینک یو راج محمد صاحب. ایگریکلچر کے حوالے سے کیا اسپیسیفکلی یہ 2 دن کی جو ٹریننگ آپ لوگوں نے کی ہے اس کے حوالے سے ڈی ٹی ایگریکلچر صاحب مظفر صاحب میں گزارش کروں گا کہ اور بھی آپ اس کے ساتھ آپ شیئر کریں اپنی ویوز کا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل قدر حاجی یحییٰ صاحب, مریم صاحبہ, میرے کالیگز عبدالجلیل صاحب اور ساتھ ہمارے بہن رسو کے ذمہ داران اور سب سے میرے لیے انتہائی قابل قدر الدتی میری بہنیں, سب کی خدمت میں السلام علیکم. سب سے پہلے میں یہ زیادتی ہوگی کہ میں حاجی یحییٰ صاحب کا شکریہ ادا نہ کروں. میں حاجی یحییٰ صاحب کا شکریہ کے ساتھ اس کی تھوڑی سی تعارف آپ سے کروانا چاہتا ہوں. حاجی یحییٰ صاحب کا تعلق لاہور سے,
اور ہماری اس وقت گلگت بلتستان کی اور بالخصوص کنزج جیسی جو پوٹینشیل جگہوں میں جو پھولوں کی فصل ایک بہت بڑی کمرشل فصل بن کے ایک بہت بڑی منافع بخش فصل بن کے ابھر رہی ہے، اس کو اٹھانے کے لیے گلگت میں اس نے ایک بہت بڑی انیشیٹو لیا ہے، اور یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ میں نے کل آپ کی اس ٹریننگ کے حوالے سے اچانک میرے ذہن میں آیا یہ ایک ایسا وقت ہے کہ یہاں میں حاجی یحییٰ صاحب کو دعوت دے دوں تاکہ یہ جو ایک بڑی قیمتی فصل گلیڈیولس یا دوسرے جو کمرشل پھول ہے ان کے لیے بڑی پوٹینشیل ہے، بالخصوص ان کی آب و ہوا جو کم زمین سے آپ میں سے میری ایک ایک بہن سونا اگل سکتی ہے، اس سے زیادہ فائدہ لے سکتی ہے۔ تو میں نے کہا کہ حاجی صاحب کو یہاں دعوت دے دوں، اور یہ اپنی بے شمار مصروفیت، یہ ایک لمبی لیکچر بنتی ہے، اس پہ اگر میں تھوڑی سی ذرا اس کو تفصیل پہ جاؤں تو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ آپ کے وقت کم سے کم یہاں پہ یہ صرف ہو جائے۔ تو اس کو میں نے دعوت دیا تو اس نے اپنی وہ بے شمار مصروفیات کو چھوڑ کر صبح یہ سی ایم سیکریٹریٹ کے اندر مصروفیت پہ تھا، ایک بڑی مصروفیت پہ، مشکل سے اس کو نپٹا کر یہ باغے یہاں تک پہنچا، جس کی وجہ سے شاید آپ کو ایک آدھا گھنٹہ یا پونے گھنٹے کی جو ڈیلے ہوا اس کی مین وجہ یہ تھی، ایک بامقصد قسم کا یہ ایک ایکٹیویٹی سرگرمی تھی جس کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ حاجی صاحب میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں، آپ نے جو ہے نا محکمہ زراعت کی ایک تھوڑی سی ہم اس پہ ایک انٹروڈکشن لیول پہ جا رہے تھے جس پہ بھی آپ کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے، جو میں غزل میں تھا، ہماری خواتین مارکیٹنگ کے ایک پریشانی میں تھی، آپ نے ایک شاندار قسم میں ان کا ساتھ، ان کی حوصلہ افزائی کیا۔ آج کل غزل کی وجہ سے نہ صرف یہ گلگت میں بلکہ پوری گلگت بلتستان میں یہ اٹھ رہا ہے، اور یقیناً آپ کی یہ خدمت ایک ہماری اس پھول کی ترقی کے ساتھ ساتھ یہ آپ کی اس پھول کی ترقی کے ساتھ ایک زمینداری کی ترقی میں اس کا ایک حصہ بنے گا مستقبل میں انشاءاللہ، جس کے لیے آپ کو ہم دوبارہ آپ کو سلام کرتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ابھی آپ کے ساتھ میں جو یہ فلوریکلچر کا، ہاں اس کے ساتھ ہماری مریم صاحبہ ہے، یہ غزل کی بیٹی ہے، اس نے غزل میں ایگریکلچر کی پھولوں کے اندر اس کا ایک بڑا تجربہ تھا، اسی شوق کے ساتھ یہ لاہور اس کمپنی کے ساتھ گئی، وہاں اس نے ایک کام کیا، ایک بڑی ہنر سیکھ کے آئی ہے۔ ابھی پہلے تو ہماری شادیوں میں جو ہے نا خالی ہار پیش کرتے تھے یا ایک پیلی چادر لٹکاتے تھے پیچھے، ابھی انہوں نے جو ہے نا سٹیج سجانے کا گلگت میں کام شروع کیا، جس کا پہلے پیکیج میں ہمارا چیف انجینئر حمزہ کا بیٹا ہے مرتضیٰ صاحب کے وہاں پرسو کیے، اور ساری دنیا نے اس کو دیکھ کر واہ واہ کیا۔ کہنے کا مقصد مرتضیٰ صاحب کا بتانا نہیں ہے یا حاجی یحییٰ صاحب کا بتانا نہیں ہے، بتانے کا میرا مطلب یہ ہے کہ اس کی ایک شاندار مستقبل بننے جا رہی ہے اس چیز کی، فلوریکلچر کا۔ آپ اس کمپنی کو آپ کے ساتھ لانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ کل ہم یہاں ہوں گے نہیں ہوں گے، کیونکہ کمپنی ڈائریکٹ زمینداروں کے ساتھ لنک ہو جاتی ہے تو ایک لب لباب کا پتہ چلتا ہے، اس کے فائدے کا پتہ چلتا ہے، تو ڈائریکٹ آپ لوگ اپنی چھوٹی زمینوں سے بے شمار فائدہ لے سکتے ہیں۔ اب اس کا میں تھوڑی سی فائدے آپ کی طرف ٹچ کر لوں گا، بعد میں پھر حاجی صاحب خود آپ کو بتائیں گے، یا آج کا اپنے پھر کا ہمارا مہمان بھی ہے۔ یہ جو پھولوں کی میں بات کر رہا ہوں، ایک کنال زمین میں آپ کے 10,000 پھول لگ سکتے ہیں۔ اب اس بات کو جو میری لکھی پڑھی میں آپ نے نوٹ کرنا ہے، اس کو آپ ترجمان بننا ہے۔ ایک کنال زمین میں 10,000 اس گلیڈیولس پھول کے بلب بنتے ہیں، اور ایک پھول کی، پتہ نہیں میں غلط کروں گا تو بعد میں حاجی صاحب خود درست کریں گے، ایک پھول کی کم از کم اس کی لیسٹ پرائز، اس کی سب سے باٹم والی پرائز پہ ہم جائیں گے تو اس کی 15 روپے ہے۔ جب حالات کے مطابق اس کی ٹاپ پرائز پہ جائیں گے تو اس کی 70 روپے پر سٹک پلس پہ جا رہا ہے۔ اس میں غلطی ہے تو ہے سب آپ نے بعد میں آپ نے درست کرنا ہے۔ ابھی آپ کی اس کی لیسٹ پرائز جو اس کے آخری قیمت کی میں بات کروں گا، 10,000 بلب سے آپ کے 10,000 پھول، 10,000 سٹک بنتے ہیں۔ ایک سٹک کی 15 روپے لگائے تو 1.5 لاکھ روپے، ایک کنال کے پیچھے 1.5 لاکھ کی انکم۔
अब उसमें से आप 50,000 निकाल लो, अपनी मजदूरी निकाल लो, फूल की कीमत निकाल लो, लाख रुपए आपकी हाथ में कैश प्राइस है। आप अंदाजा करें, अगर मेरी बहनों का एक ग्रुप 10 कनाल जमीन पे इस फूल पे आ जाता है, तो आप खुद अंदाजा कर लें, उनके पास लाखों की आमदनी 3 महीने के अंदर हाथ आ जाती है। हम कैसे गरीब या कैसे मोहताज हैं। बात मैंने कल भी अपने उस पर किया, एग्रीकल्चर, वो एग्रीकल्चर को भूल जाए जो हमारे बाप दादू की वरासत में मिली थी, अभी वो निकल चुका है। आपकी जमीन कनालों से अभी कनाल में आई है, कनाल से अभी मरलू में आ गई है। हमें अपनी एक एक जमीन से सोना उगलवाना है, सोना उगलवाना है, जिसमें मैंने कल आपको बहुत लंबी लेक्चर भी दिया कि हमने इन ऑर्गेनिक चीजों से अपने आप को बचाना है, अपनी सेहत, बेहतरीन सेहत के लिए, अपना खूबसूरत माहौल के लिए, अपनी बेहतरीन माशियत के लिए, जिसके लिए हमें जरूरी है कि अपने एक एक एग्रीकल्चर, चाहे वो आपकी फूलों की शक्ल सूरत में हो, चाहे वो आपकी फल की शक्ल में हो, चाहे वो आपकी सब्जियों की शक्ल में हो, आपने कमर्शियल ज़राअत को के ऊपर काबू करना है, कमाल हासिल करना है। और जिसके जरिए आपने जो 3 बेसिक चीजें हैं, सेहत, माशियत, माहौल को आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, जो आपकी इलाके की तामीर की, इसकी तरक्की की, मुस्तक़बिल की ज़मानत है। इसके बगैर आपके लिए दुनिया के दरवाजे बंद हो गए। आपने करना, ये छोटी छोटी ट्रेनिंगों के जरिए आपको एक बहुत बड़ी, मतलब हम एक कंसेप्ट तस्वुर हम देने की कोशिश करते हैं, इसके असल, इसके अमली तौर पे इसको परवान चढ़ाना ये तुम्हारे अपने हाथों पे है। तो मैं आपको ये बताना चाहता था, ये सब चीजें तो इंशाल्लाह आपके थैंक यू, आप जो मेरी बहन ने बताया कि हमने मतलब जो है ना, ये अपनी एक जिम्मेदारी समझकर हम न सिर्फ अपने तौर पे, अपनी पूरी मतलब इस गाँव को हम आज से इस चीज पे इंशाअल्लाह ताला, जब आप ये इस पे इतने आपने कमिटमेंट आपने कर रहे हो, तो मैं भी आपके साथ वादा करता हूं, जो एग्रीकल्चर का हिस्सा होगा वो आपके साथ, आपके पहलू ब पहलू आपके साथ, तरकीब आपके साथ खड़े होंगे इंशाअल्लाह ताला। हर वक्त हम एग्रीकल्चर की कोई भी जदीद नई टेक्नोलॉजीज या उसमें जो भी हो जाएंगे वो आपके साथ आएंगे इंशाअल्लाह ताला, इसको परवान चढ़ाएंगे। तो अभी मतलब ये फूल की जो बात कर रहे थे ना, ये आप खुद इस पे आपने देखा, एक कनाल जमीन के अंदर 10,000 फूलों से आप इसका, मजे की बात ये है, इस पे पहले हम थोड़ी सी इसमें बेबसी का इजहार कर रहे थे। बेबसी इसलिए आप बेबस इसलिए होते थे, देखें आपके सामने चेरी है, आपके सामने फूल है, सब कुछ हम पैदा करते हैं, आखिर में जो मुश्किल में हम फंस जाते हैं वो हमारी मार्केटिंग है। मार्केट के उस पर आकर हम हैंग हो जाते हैं, वहां लटक जाते हैं, और उस वक्त जो है ना, बीच में एक शेर बबर बनकर एक मतलब मिडिल मैन आ जाता है, व्यापारी आ जाता है, जो हमें औने पौने पे हमें जो है ना बेलाफ फुसलाकर डराकर जो है ना ये चीजें लेके जाता है, और हम कहते हैं तो गल सट जाते, जल्दी दे दो, जान छुड़ाओ। उसके लिए अभी अल्लाह के फजल करम से, और मतलब जो है ना लाहौर की मतलब ये अपना मतलब कंपनी का हाजी साहब ने गिलगित में एक बहुत बड़ी उसने मतलब सेंटर खोला है, वहां आपके साथ इसके राब्ते भी होंगे, पॉलिसी के तहत बीज भी आपको मिलेंगे जो इसके तरीका का है, और आपके जब सीड आपका बल्ब तैयार होगा, वो एक बहुत हसास चीज होता है, आपका जब फूल के जब आपकी वो फूल तैयार हो जाती है, उसका ये कट फ्लावर कहते हैं, इसको पता है आपको। अब हम जो है ना अपने मरीजों के पास या शादी में या कुछ जाते तो फेल लेके जाते हैं, और किसी भी शक्ल में, जबकि डाउन में और इंटरनेशनल लेवल पे फूल के गुलदस्ते पेश किए जाते हैं शादियों में, और बहुत अच्छे अच्छे खुशियों के दौर में। तो इसका ये कट फ्लावर है, जिस वक्त इसके कोम्पल बन के आपने इसको काटा, कोम्पल बनाया, आपने जो है ना उसको अंदर पानी में रखा, तो ये खिलना शुरू हो जाती है, आपको बहार देती जाती है। तो ये एक ऐसा कट फ्लावर है, इसकी हसास होता है, जब आपकी मार्केट नहीं होगी तो फूल खिलने के बाद ये हफ्ते और दिनों का जरिए जाया जाता है, जिसकी सहारा के लिए अभी हाजी साहब ने आप रीचिंग कर रहे हैं, गिलगित में इसके सेंटर है, और जब आप लोग के साथ इसके राब्ते होंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये आपके नुमाइंदे इनके साथ बैठकर काम कर लेंगे, रातों रात आपके जिस वक्त फूल तैयार होगा डायरेक्ट मार्केट में और सबसे हाईएस्ट प्राइस पे, ये आप वक्त के साथ सीखेंगे कि फूल किस वक्त तैयार होना चाहिए, किस वक्त इसकी कीमत आसमान पे जाती है और किस वक्त इसकी कीमत गिरती है। ये सोने की पाव की तरह जो है ना इसकी कीमत बढ़ती और गिरती है। ये आप जिस वक्त आप काम करेंगे तो मतलब लर्निंग बाय डूइंग, ये आप सीखेंगे इसमें। तो ये तमाम चीजें हैं, इसके साथ
میں اور کیا اس میں آپ کے کوئی بات آپ کو وہ کر لوں گا. تو میں اس کے ساتھ آپ کا زیادہ ٹائم میں نہیں لے لوں گا. انشاءاللہ تعالی اس امید کے ساتھ کہ الجد ایک حمزہ کا ایک بہت بڑا پرانا گاؤں ہے. آپ لوگوں نے آج تک میں نے کل بھی بتایا تھا, پھر ریپیٹ والی بات ہے, میں نے ہمیشہ یہاں مطلب بہت ساری ٹریننگز کی شکل میں بہت سارا ہر طرف سے ظاہر یہاں گواہ ہے, میرے خیال سے یہ خود میرے سامنے چشمیری گواہ ہے اور اس کے سامنے ہے, جہاں بھی ایگریکلچر کی مدد معاونت ہوتی ہے میں نے کبھی کنجوسی اپنے دور میں نہیں کیا ہے, اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی بات آپ سے کریں. اگر آپ لوگ تگڑے ہوں گے تو گورنمنٹ کی مجبوری بنیں گے. جو بھی میری طرف نلک آدمی بھی آ جائے, سست آدمی بھی آ جائے, اس کی نوکری کے لیے لازمی ہوگا کہ بھائی الدن میں ہم نے یہ پروجیکٹ لے کے جانا ہے, الدن میں یہ کامیاب ہوگا, الدن میرا چہرہ بنے گا. تو حاجی صاحب اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو جو ہے نا خالی یہاں میں نے بات نہیں کیا ہے. پچھلے دنوں میں نے ہماری اچھی مطلب LSO جو ہے نا اپنا اس میں ہے کریم آباد کا ہے BRSO ملٹی رولر سپورٹ آرگنائزیشن, اس پہ بھی میں نے بتایا ہے, اور وہاں بھی خواتین جو ہے نا بڑی مطلب ایکٹیو اور بڑا پازیٹیو رسپانس تھا ان کا. تو آپ اگر ان کے ساتھ آپ کام کریں گے تو یقیناً یہ حمزہ کی وہ محنت کش خواتین ہے, یہ جو ہے نا اپنی مطلب کام کر کے مطلب جو ہے نا اس سے فائدہ لینے والی خواتین ہیں. انشاءاللہ تعالی جس طرح مطلب جو ہے نا آپ کا پتہ کیوں آزاد کشمیر آج کل مطلب پھولوں میں اس کا ان کا اصل معیشت کا بنیادی چیز مطلب یہی گلیڈیولس اور آپ کے لیلیم وغیرہ ہے. انشاءاللہ تعالی جو حمزہ کا موسم آپ نے دیکھا ہے, یہاں آپ کے انٹرنیشنل لیول کے وہ پھول بنے گے جو ایک ایک ڈنڈی پر آپ کے 22 کے کمپلے رکھنے والے, اور انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا. لیکن شروع میں تھوڑی سی دیکھیں, یہ آپ کو یہ بھی میں آپ سے میں گزارش کر دوں گا, آپ کا پنجاب ہو, دنیا کا کوئی بھی خطہ ہو, کوئی بھی نیا چیز ہو گیا تو وہ لوگوں کے لیے نیا ہوتا, اس سے بندے کے اندر تھوڑی سی گھبراہٹ ہوتی ہے, ہچکچاہٹ ہوتی ہے. بندہ کہتے ہیں یہ کروں گا تو یہ کمپنی میرے ساتھ کیا کرے گی, یہ مطلب جو ہے نا یہ کل یہ فصل میرے ساتھ مطلب کیا وفائی کرے گا, کتنا فائدہ دے گا. تو اس میں میرے خیال میں آپ نے اتنی بڑی محنت کیا ہے تو ہم آپ کے ساتھ لیجن کے لیے تیار ہیں, اور آپ تھوڑی سی اپنی مطلب جو ہے نا اپنی اسی ڈیڈیکیشن کے ساتھ سنسیریٹی کے ساتھ آپ یہ کر لو گے تو یہاں سے آپ کو اچھا رزلٹ بھی ملے گا, جو ایک کار ثواب میں جائے گا. کہتے نا ایگریکلچر میں ایک چھوٹا سا آپ کا وہ آپ کی سب جایا میں جاتا ہے. یہ آپ کی تاریخ آپ کو یاد کرے, یہ آپ کا ایک بہت اچھا یہاں کے لیے کنٹریبیوشن ہوگا. تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے بھی اجازت لے لوں گا, اور حاجی صاحب آپ کا بھی ایک دم پھر تھینکس, اور آخر میں اپنا عبدالجلیل صاحب تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. آپ ایگریکلچر کا مطلب جو ہے آواز بن کے ہمیشہ ہمارے ساتھ دیتے ہو. مجھے امید ہے کہ آپ جو ہے نا اس فورم کے ذریعے اس آواز کو دیگر حمزہ تک بھی آپ پہنچائیں گے. یقیناً یہ ایک ایسی نئی چیز حمزہ کے اندر آ رہی ہے کہ مطلب لوگوں کا جو سابقہ ایک آلو کے اندر ان کی ایک مطلب کمٹمنٹ تھی, ابھی اس سے نکل کر جو ہے نا فروٹ پہ آئے ہیں, اور یہ ایک نئی ایسی چیز ہے. اس میں میرے خیال میں انشاءاللہ تعالی حمزہ کی ماحول کی خوبصورتی کے ساتھ ان کی معیشت کے لیے بھی ایک سہارا ہوگا, اور ایک نئی پہچان کے ساتھ ہوگا. آپ سب کا بہت بہت مہربانی. تھینک یو, آپ سب نے میری بات غور سے سن لیا, اور تھینک یو, بڑی مہربانی. بہت تگڑا ہے اتنی مطلب شاندار قسم کی مطلب یہ ہے نا, بابا بٹ مبارک تھا, بٹ مبارک, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. زمدفر صاحب, CO فلورا کنسن, یحییٰ صاحب, اور میرے دیگر مہمان اور میرے ماں بہن
زمین و میشاست که وی مشام بسم که بسیس که تبازه تعلق بلده سمیلا غزر کن اداد 2-3 سال یار بوسه اسپوری منتظر ہوتا بایا ہمیں تے راجہ مظفر صاحب پہلا مطلب غزر المطارف کم تو میمار صاحب سے پہلے مطلب ٹرائل بیسے ٹکاون بھی ہوں کہ بسے ٹرائل سگن دو ہم پہلا پنجاب کی کمپنی دیکھوں کہ آیا بسے کھولکاش میں بھی نہ او میں بھی بسے موسم کا بسے سلس لاپین سے لیکن پہلا جب میں کاس اس من کے تے رزلٹ خوش ہوئی نہیں اور اسے لاہور مارکیٹ میں سیل کمان اسے تم بعد 2-3 سال تم بتا سلسلہ آمد ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ تعاون تم سلسلہ اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ علم بلب سیوان آمد مولو جون میں بھی بشو جون اسے مولو میں بھی اسے بلب سیوان اسے مطلب خوب ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کمپنی تم گٹر میں بھی گٹر میں دوسری فارمر کو تقسیم ہوتی بھی تو اسے وہ لوگ جا دیجیے کوئی کنال کے اپنڈیش 5000 بلب جا ہوگی وہ 5000 بلب سمجھا تقریباً جہاں تم گاکو چڑھا کرایہ گاکو اڑا کرایہ کٹنگ منی میں گاکو تم پنڈی تم لاہور کرایہ اور ساتھ ہی کمیشن کٹنگ میں جا 70,000 پروفٹ دی مدر کتے انتہائی مطلب فائدہ مند سلسلہ اور ہمیں میں کتے محنت کے بالکل کم ملا کھاد کے تیرم اونستان گزرو محنت کے تیروں کی جیسا میں آلو کاشت چبان آلو ٹیک دفعہ میں دل ممکن مٹی چڑھایا چبان بس گتے اتے بلا تیروں محنت کی لیکن گتے فائدہ انتہائی شبلا گتے گنے گتے سلح سے پروجیکٹ تھرو ہی وہ لاہور سرف کمپنی تھرو اعلان جا 2 سال برو تم تھرو کا ایونٹس مینجمنٹ کے ٹکدا درو تبا تو می روز مقصد گتے بلا کہ گلگت آمد موسم بلا گتے گنے انتہائی موضوع بلا آمد سر کو امپورٹ پھول تو ان فیوچر یعنی نیکسٹ ایئر تم می تے مطلب پلان دس بناؤ کہ اتنے پھول می گلگت بلتستان میں کاشت چن اور امپورٹ آمد کو اسن کی اتنے بند چکن اتنے گنے میں اسپیشل دنیوان تو جا تو حیرانی میں بلا ہون جو آمد می میٹرپون بانک کے تو انتہائی ایکٹیو بانک لیکن اپورو خامامر گتے پتا اومانس اتنے 2000 قسم سے حیران کن سلسلہ آمد صرف رحیم آباد خواہ محدود بلا رحیم آباد میں 4 سال تم گزار چلا اور انتہائی مطلب زیادہ سلسلہ گزار چلا کوئی فی فارمر ہے وہ 10,000 بلب دلون تو گتے تم یہ جنے کہ جا گتے امید و شبا کے ماں گتے کاروبار یا کروں گتے انتہائی فائدہ بلا گتے بسن کے سپورٹر مارا واجی میں بلا کہ می کمپنی موجود بلا می مرے بلب شبیر بھی آمس کے سلسن ماں کاشت چونکہ میں مرے کیٹلاگ بلا می کیٹلاگ کا نقطہ جمیوان اکھل مہنگا تو مہنگا پھول کے بھی اسی کے کاشت چون ایتین اور مارکیٹنگ ہمارا بالکل مسئلہ بھی تو یار میں بلوں کہ می انتہائی مطلب مجھے می مطلب انتہائی مشکلات سامنا چس میں بلوں می اتنے اڑا ہوئے می مریم مستی تسکی مطلب میں مرے سامان گوٹ کے می او چشمے میں وان یہ وون سے کافی میں مشکل ٹوٹلوں می مار گن و خراب میں بھی آمد ایرا دوش پتشا اسے مکمل سرس فاٹ میں بلوں تو مو اتے گنے سر کو بسنے تمن کھلے فارمر انتہائی مشکل میں بلا نسین گلگت سونی کوٹ السوال چوک رکھو کلیکشن اینڈ سیل پوائنٹ یعنی ایلم فارمر دو تم گاٹو چما ایلم خود سر کو یا می علم میمی لاہور کراچی اسلام آباد عملہ اور تصمیم سوچتے مطلب وقت می گیر تم تقریباً 4 ٹرپ نیمی ہے لیلیم کاشتون اکھل فارمر ہے آمد گیر تو لکے کاشتون غزر لکے کاشتون تو تقریباً 4 ٹرپ نی اور تمن فی سٹی گتے وقت 200-180 سیل میں بھی اور می کھولم اور چبان ڈائریکٹ کراچی ہے تو ہمارا مارکیٹنگ بیسٹ کے مسئلہ بھی بیسٹ کے ایشو بھی تو جا گتے امید و شبا کہ مامسوں کہ آئندہ میں گتے کاروبار کل مروئی بسن کے سپورٹر مارا واج میں بات کے حوالات ہے مارکیٹنگ حوالات ہے گتے سب کچھ می دل زبان تو واقعی بسن مسا میون بڑ مبارک ما گتے ٹریننگ کمپلیٹ تو من شجاع انتہائی خوشی منی می سر عملر کے نیمی کے انتہائی خلوص کا گتے دروچوئی غزر لوگ بشا سر دی میں تو می مار ایگریکلچر پتہ منی میں اتس می مار ایگریکلچر سلسن کے ڈپارٹمنٹ کے بلان سے مار پتہ بھی لیکن بیشل سر کھلم علم ٹرانسفر منی میں دوبارہ اویون بس اویون من پتہ ہی ہے بھی
اور می سر اکثر جا سر کے شبا سر ان دوبارہ غزر یا کلو تاکہ غزر لو دوبارہ ہوتے کاروبار میں تے پروان چلائے مثلا تو ما بہت بہت شکریہ تو ما مزید بسن سلس جان کے می ڈومن خلصت میں ابان مامی سے چاوالے دی ما بسن آواز میں بھی بسن سلس مان فاموسن گئے تو می خلبان بہت بہت شکریہ